آئیے حضرات اب قرآن پاک کے تلاوت سے محفل کا آغاز کیا جائے، اور اس کے لیے میں نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ بڑے ہی پیارے لہجے والے اور بڑی پیاری آواز والے عزت ماں بالی جناب حافظ وقاری محمد احسن صاحب سے گزارش کر رہا ہوں، جو امام و خطیب ہیں مکہ مسجد محلہ انجان شہید کے، ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لے آئیں اور قرآن پاک کے تلاوت سے اس محفل کا آغاز فرمائیں۔ اس شعر کے ساتھ ان کا استقبال ہے کہ بھلے سب ساتھ ہوں میرے مگر اچھا نہیں لگتا، بھلے سب ساتھ ہوں میرے مگر اچھا نہیں لگتا، تمہارے بن مجھے کوئی سفر اچھا نہیں لگتا، اور سجا دو اپنے گھر کو چاہے جتنی روشنی سے تم، تلاوت ہو نہ جس گھر میں وہ گھر اچھا نہیں لگتا۔ جی ایک گزارش یہ ہے کہ الحمدللہ ابھی آدھی جو ہے یہ جلسے گاہ مکمل ہوئی ہے، آپ حضرات سے گزارش ہے جو حضرات باہر کھڑے ہیں وہ کرسیاں ساری مکمل کر لیں، کرسیاں بڑی معتبر ہوتی ہیں، اس وقت ہندوستان میں کرسیوں کی لڑائی چل رہی ہے، تو آپ حضرات آ جائیں، کرسیاں انتظار کر رہی ہیں اور کرسیوں پر جلوہ افروز ہو جائیں، پھر انشاءاللہ جگہ کم پڑے گی تو کرسیاں اور طرف لگا دی جائیں گی۔ قاری صاحب سماعت۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لا سبحان اللہ، اصحاب الجنة هم الفائزون، ما شاء اللہ، لو ان سبحان اللہ علی جبل لرأیته خاشعا متصدعا، ما شاء اللہ، خاشعا متصدعا خشیت اللہ، سبحان اللہ، وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، ما شاء اللہ، هو الله الذي لا إله إلا هو، الله أكبر، عالم الغيب والشهادة، عالم الغيب والشهادة، سبحان الله، هو الرحمن الرحيم، ما شاء الله، هو الله الذي لا
الملك القدوس السلام المؤمن سبحان الله المؤمن المهيمن العزيز الجبار الله أكبر العزيز الجبار المتكبر سبحان الله ما شاء الله هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس ما شاء الله المهيمن العزيز الجبار العزيز الجبار المتكبر سبحان الله ما شاء الله هو الله الخالق البارئ المصور سبحان الله المصور له الأسماء الحسنى ما شاء الله يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله إنا أعطيناك الكوثر سبحان الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جب بھی پھولوں نے خوشبو کی تجارت کی ہے تو پتے پتے نے پھولوں کی شکایت کی ہے اور مہک اٹھے ہیں ہر سمت ہواؤں فضائیں جب کسی شخص نے قرآن کی تلاوت کی ہے حاضرین محفل ابھی آپ حضرات نے قرآن پاک کی تلاوت سماعت فرمائی اور الحمدللہ قرآن پاک کی تلاوت سے محفل کا آغاز ہو گیا دل تو چاہ رہا تھا کہ قرآن پاک کی تلاوت سنتے جائیں پیاس بجھتی نہیں تھی انشاءاللہ پیاس کبھی بجھے گی بھی نہیں